नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। कल FIA ने कोई एक केस दर्ज किया फॉरेन फंडिंग के मुतालिक। आज इमरान खान साहब की हिफाजती ज़मानत हो गई। माजी में ऐसा नहीं रहा। केस क्या है, ज़मानत किस बात पे हुई, किस तरह हुई, उसके हवाले से कुछ तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। दूसरा मसला ये है कि तहरीक इंसाफ, वो कहते हैं ना कि झूठ के कोई पाँव नहीं होते। एक झूठ बोलने और फिर उसको प्रूफ करने के लिए आपको 100 झूठ बोलने पड़ते हैं और फिर जनाब फिर भी वो झूठ ही रहता है। फिर उस 100 झूठों को साबित करने के लिए आपको 1000 झूठ बोलने पड़ते हैं और कहीं ना कहीं आप फंस जाते हैं। तो यही मामला अब तहरीक इंसाफ के साथ है। एक झूठ के मुकाबले में इन्हें को प्रूव करने के लिए साइफर वाले को 10,000 झूठ बोलने पड़े और कहीं से इन्हें रास्ता नहीं मिल रहा कि वो अब किस तरह इस बात को प्रूव करें कि वो बैनुल अक़वामी साजिश थी। वो दिन दूर नहीं है जब इमरान खान साहब ने अचानक आज कहना है कि वो साइफर वाली तो हामिद मीर साहब एक पॉलिटिकल बात थी, उसका कोई ताल्लुक नहीं है मौजूदा सूरत हाल से, वो तो सियासी जलसों में और जोश खिताबत में हो गई। वो याद रखिए वो दिन अब दूर नहीं है, क्योंकि दिन ब दिन इमरान खान के झूठों के गिर्द उन घेरा तंग होता जा रहा है और एक स्टेज आएगी कि इमरान खान खुद ही मुकर जाएंगे। पहले कोई सदर मुमलिकत मुकर गए, फिर आज फवाद चौधरी सदर मुमलिकत से ही मुकर गए। वो कहते हैं कि नहीं भाई सदर मुमलिकत को क्या पता, असल में तो मुझे पता है। भाई सदर को नहीं पता अगर, और सदर भी आपकी पार्टी का और पार्टी का भी जियाला ऐसा कि वो हर जुर्म में आपका शरीक रहा, उसको नहीं पता। उसके जो आसमा शिराजी के प्रोग्राम वाली बात है वो गलत है, बाकी आप बिल्कुल सारे बिल्कुल दुरुस्त है। तो ये दो सिचुएशंस पे बात करनी है। बहुत ज़्यादा मुझे अफसोस होता है, दुख होता है कि इमरान खान साहब की क्यों जमानतें होती हैं। अब पहले जरा उस केस के हवाले से बात कर लें। FIA ने फॉरेन फंडिंग के हवाले से खान साहब का बारे में केस तैयार किया। केस क्या है, थोड़े से पैसे हैं, $21 लाख का मसला है। $21 लाख का मसला है। और वो कह रहे हैं कि अबराज ग्रुप से आया और वो आरिफ नकवी साहब का जो है एक बयान हल्फी जमा कराया गया इलेक्शन कमीशन में। ऐसे 2 नंबर लोग हैं, वो बयान हल्फी जाली जमा कराया, तो अब पकड़े जा रहे हैं। लेकिन अदालत में जो तमाशा होता है वो अब देख देख के ना दुख होता। हुआ ये कि सुबह सुबह पहुंच गए अदालत में अतहर मनल्ला साहब की, और उन्होंने कहा बंदा किथे, इमरान खान किथे, उसको बुलाए। उन्होंने एक खान साहब ने भी आना था। हो सर ये तो पता ही नहीं है। तो खान साहब आए, उन्होंने कहा 3 बजे बुला लें। उन्होंने कहा नहीं सर 3 बजे तो बहुत देर हो जाएगी, और खान साहब की और बड़ी मसरूफियात हैं। तो आधे घंटे बाद खान साहब आ जाते हैं। खान साहब आए और जनाब फटाफट जमानत कराई, मंगल तक की जमानत हो गई, खान साहब घर चले गए। दुख पता है क्या है इस बात का, ये नहीं कि किसी भी शख्स को बिला वजह गिरफ्तार करना चाहिए। माजी में जो इंसाफ का रवैया रखा गया सियासी कायदीन के साथ, वो बड़ा जालिमाना था, या वो गलत था और उसको तस्लीम करना चाहिए। पूरी रियासत को, पूरी मशीनरी को ये तस्लीम करना चाहिए कि वो गलत था, वो इंतकाम था, वो जुल्म था। या फिर ये तस्लीम किया जाए कि ये शख्स लाडला है, इसके लिए इंसाफ का पहिया उस तरह नहीं चलता जिस तरह माजी में चलता रहा। इसकी ये अभी भी लाडला है, इसको गिरफ्तार नहीं कर सकते, इसको पता नहीं किन क्वार्टर्स की अब तक हेल्प है। जो जुर्म सोच सकते हैं वो हो चुका हुआ है। और खान साहब को बड़े एहतराम से, इज्जत से अदालतें पूछती हैं कि कौन सा टाइम जनाब खान साहब को पसंद होगा, और उस टाइम आए, तशरीफ लाए। हम जमानत के कागज लेकर आपकी राह में बैठे हुए हैं, फूल निछावर करने को तैयार है, और हम आपकी जमानत कराएंगे बड़े तुझको एहतशाम के साथ, बड़े एहतमाम के साथ। फिर आप जमानत कराएं, घर को जाएं और फसाद फैलाएं और झूठ बोलें। और ये जो केस है ना, अब ये सरीहन फॉरेन फंडिंग का केस है। $21 लाख जो सुनने वाले हैं और मेरे जैसे लोग, हमने कभी इतनी अमाउंट देखी नहीं होगी। और वो बयान हल्फी जमा कराया, वो भी 2 नंबर।
اور ضمانت ایسی ٹھنڈی میٹھی ضمانت کوئی. دیکھیے ماضی میں ہمارے پھر وہ خان صاحب گرفتاری نہیں ہونے دیتے, یا جج نہیں ہونے دیتے, یا وکیل نہیں ہونے دیتے. ماضی میں کیا ہوتا تھا؟ نواز شریف 3 دفعہ کا وزیر اعظم, مریم نواز ان کی بیٹی, کوئی پبلک پورٹ فولیو ان کے پاس نہیں تھا, دھڑا دھڑ پیشیاں ہوتی تھیں. ان سے پیشیوں میں یہ نہیں پوچھا جاتا تھا کہ آپ کتنے بجے تشریف لانا پسند کریں گے, کتنے بجے جناب عدالت کو اپنا چہرہ پر نور دکھانا پسند کریں گے. وہ لاہور سے چلتے تھے, فجر کے وقت چلتے تھے, صبح 8 بجے پیش ہوتے تھے, پھر اس کے بعد. اور ایک دفعہ کا قصہ ہو, 2 دفعہ کا قصہ ہو تو چلو آدمی کہہ سکتا ہے کہ یہ غلطی ہے. سینکڑوں پیشیاں بھگتی. یہی فواد چودھری صاحب رات کو بتایا کرتے تھے کہ کل جو ہے رانا ثناء اللہ بس شاہد خاقان عباسی یہ گرفتار کر رہے ہیں. اگلے دن نیب گرفتاری ڈال دیتا تھا. پھر آ کر ٹی وی پہ بولتے تھے کہ نہیں بھائی نیب تو انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے, تو انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے تو آپ کو بتا کے فیصلے کرتا تھا. اور یہ بھی ہوا ہے, ٹی وی پر کسی اینکر نے, کسی تجزیہ کار نے, یہ میں آپ کے سامنے, یہ ہے وہ ثبوت نواز شریف اور شاہد خاقان عباسی اور رانا ثناء اللہ کی کرپشن کے. اتنا ہی شاٹ آتا تھا. کچھ سمجھ آیا؟ یہ ثبوت تھے, کاغذ تھا, کیا تھا؟ ردی تھی. اور جناب اگلے دن اس بیان کے اوپر, اس تقریر کے اوپر, اس پروگرام کی بیس پر نیب گرفتار کر لیتا تھا. ضمانت شمانت والی کہانی کوئی نہیں تھی. بس کسی نے الزام لگایا اور اس کو ملزم ہوتا ہے جس پہ الزام لگتا ہے, وہ مجرم نہیں ہوتا. اس کو مجرم بنا دیتے تھے فوراً. اور یہ تھوڑی ہے خان صاحب کی گرفتاری ہوگی تو آپ دیکھیے گا کہ مہینے کے بعد کیا حال ہوتا ہے. کیسے کیسے, مثلا شاہد خاقان عباسی بھی تو یار پرائم منسٹر تھا نا اس ملک کا, کس طرح اس کو جیل میں ڈال دیا, کوئی وجہ ہی نہیں ہے. اس وقت کوئی عدالت شفقت کا مظاہرہ نہیں کرتی تھی. اس وقت کوئی یہ نہیں کہتا تھا کہ جناب آپ تشریف لائیں, ہم آپ کو ضمانت دیتے ہیں, اندر پڑے ہیں تو پڑے ہی رہنے دو. اور ٹی وی پہ کیا چلتا تھا, اور یہ جو چور ڈاکو ہیں یہ لوٹ کے لے گئے, والیوم 10 اصل میں آ رہا ہے, وہ ہے کرپشن. اور ایسے ایسے ڈرامے کیے گئے ہیں ہمارے میڈیا کے میں کہ وہ یاد ہے آپ کو والیوم 10 کس طرح دکھایا گیا تھا کہ ثبوت کی پیٹیاں جا رہی ہیں اور ان پیٹیوں کے اندر ایک کے اوپر لکھا ہوا ہے والیوم 10 ثبوت, اور اس کو میڈیا زوم ان زوم آؤٹ کر کے ہائی لائٹ کر رہا ہے. وہ دنیا کی عدالتوں میں ثبوت اس طرح پیش ہوتے ہیں. یہ پیپر لیس ورلڈ ہے, اس کے اندر پیٹیاں بھر بھر کے وہ میڈیا کی, آج تک وہ والیوم 10 پتہ نہیں چلا کہ اس کے اندر تھی کیا بکواس. تو وہ خان صاحب کے لیے ابھی بھی انصاف الگ ہے. نہیں پکڑنا چاہیے لوگوں کو بلا وجہ, الزام کی بنیاد پر گرفتار نہیں کرنا چاہیے, لیکن وہ انسان نہیں تھے, وہ سیاستدان نہیں تھے, وہ اس ملک کے شہری نہیں تھے, وہ اس ملک کے وفادار نہیں تھے. ان کو تو الزام بھی پورا نہیں لگا, آپ گرفتار ہتھکڑیاں لے کے پہلے پہنچ گئے. تو یہ دوہرا نظام یہاں پر چلتا رہا. مجھے بہت تکلیف ہوتی ہے جب اس طرح خان صاحب کو اہتمام کے ساتھ ضمانتیں دی جاتی ہیں. اور کیس بھی کرپشن کا, 21 لاکھ ڈالر, وہ والا کیس جس کے مطلب یہ 21 لاکھ ڈالر کے $500 ہوتے, خان صاحب نے قیامت مچا دینی تھی کہ نواز شریف کے 5. وہ جو اصل میں نواز شریف کو جس کیس پہ سزا دی گئی وہ کیا تھا, بیٹے سے تنخواہ کیوں نہیں لی, تو وہ کتنے بنتے تھے, 2 لاکھ روپیہ بنتا تھا. 2 لاکھ روپیہ لیا نہیں ہے اور وہ آپ کی بکس میں انٹر نہیں ہوا. یہ 21 لاکھ ڈالر کا کیس ہے. نواز شریف کی حکومت اٹھا کر پھینک دی. اس قدر گندی میڈیا کیمپین کی, اور وہی اب بیٹھے, وہی لوگ بیٹھے کر رہے ہوتے ہیں نہیں نواز شریف سے تو غلطی نہیں ہوئی, غلطی ہم سے ہوئی. وہ 5 سال اس ملک کے برباد کر دیے. ان 5 سالوں میں کے بعد اگر غلطی تسلیم کی تو کیا آپ کی غلطی معاف ہونی چاہیے. وہی اینکر, وہی تجزیہ کار.
تو وہ بے شک جو مرضی کہیں، ان کی کریڈیبلٹی ختم ہو چکی ہوئی ہے۔ اچھا خیر، فواد چودھری والی بات کر لیتے ہیں۔ فواد چودھری نے کہا عارف الوی کو کیا پتا سائفر کا، وہ جو آسمان شیرازی کے پروگرام میں انہوں نے کہا ہے وہ تو انہیں پتہ ہی نہیں ہوتا نا۔ یار صدر مملکت کو نہیں پتا ہوگا؟ اتنی بڑی آپ نے کیمپین بنا دی کہ امریکہ سے کوئی سازش ہوئی ہے، کوئی سائفر آیا ہے، اور سائفر میں آڈیو لیکس کے بعد اب صرف 3 ڈبہ بچا ہے، کچھ نہیں بچا اس سارے بیانیے میں۔ لیکن چونکہ ایک جھوٹ بولا ہے، اب اس کو قائم رکھنے کے لیے اور جھوٹ بولے۔ عارف الوی نے یہ بات کہہ دی کہ بھئی وہ سائفر کو سازش نہیں تھی، ٹھیک ہے اس کے اوپر تردید ہونی چاہیے تھی یا کوئی لیٹر لکھنا چاہیے تھا، لیکن وہ سازش نہیں تھی، میں نہیں سمجھتا یہ سازش تھی۔ اب یہ عارف الوی کے خلاف ہو گئے، اور ایک آدمی مکرتا ہے، دوسرا آدمی اپنا زہریلا بیانیہ لے کر چلتا ہے۔ تو تحریک انصاف کے اندر جو ہے نا اس وقت وہ تحریک نفاق، تحریک انتشار بن چکی ہے، اپنی صفوں میں اتحاد قائم نہیں ہے۔ کل کو یہ کوئی اور جھوٹ بولیں گے اور پھر آپس میں لڑیں گے، گڈ کاپ بیڈ کاپ والی کہانی کریں گے۔ تو سائفر جو ہے نا، یاد رکھیے سائفر والی کہانی ملک سے دشمنی تھی، شوکت ترین کی کال ملک سے دشمنی تھی۔ آرٹیکل 6 سیاستدانوں پر نہیں لگنا چاہیے، لیکن ان 2 باتوں کی بنیاد پر عمران خان پر آرٹیکل 6 لگنا چاہیے۔ آپ کے ملک میں آئی ایم ایف آپ کی مدد کرنا چاہ رہا ہے، معیشت کی کمر ٹوٹی ہوئی ہے، اور آپ جو ہیں اسی کے خلاف سازش کر رہے ہیں۔ امریکہ کے خلاف سازش شروع کر دی، کوئی وجہ نہیں ہے، صرف اس لیے کہ یہ پاپولر سلوگن ہے۔ تو یہ زیادہ دیر تک کہانیاں چلتی نہیں ہیں، اور وہ وقت دور نہیں ہے کہ خان صاحب اپنے ان گناہوں پر معافی مانگیں گے، لیکن خان صاحب کو احساس نہیں ہے کہ اس وقت تک بہت دیر ہو چکی ہوگی۔ پھر ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔